نہ بھولوں بھول کر بھی یاد تیری، نہ بھولوں بھول کر بھی یاد تیری، نہ یاد آئے کسی کی یاد یا غوث، نہ یاد آئے کسی کی یاد یا الحمدللہ الذی وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بفضلک بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الامین المکین المبین المختار الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ غوث آدم بمنے بے سرو ساما مدد، قبلہ دی مدد، کعبہ ایمان مدد، ماں گدائم تو سلطان دو عالم ہستی، آج قدارے تمنا یا سہے جلا مدد، عزیزان ملت اسلامیہ، آئیے ہمارا مل کر اپنے نامدار مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بےکس پناہ میں اپنی غلامی اور امتی کا ثبوت دیتے ہوئے اہل سنت والجماعت کے قدیم رواج کے مطابق با آواز بلند درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم، منبعِ والعلم والحلم والحکم وعلیہ وآلہ وسلم، صلو علیہ صلاۃ سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محترم حضرات، ہماری اور آپ کی خوش نصیبی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امتی، بزرگان دین، اولیاء کرام کے غلامی نصیب عطا کی۔ ہم اپنے قسمت پر جتنا ناز کریں گے وہ کم ہوگا، کیونکہ سیدی سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لحد میں عشق سہے روح کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تیرے غلاموں کے نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ اور رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ میں معروضات کرتے ہوئے یوں عرض کرتے ہیں کہ واہ کیا درود و کرم ہے شہ فتح تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، یا رسول اللہ
वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारगाह में अपना अकीदत का यूं इजहार करते हैं कि वाह क्या मर्तबा है गौस ए बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा। जो वली कब्ल थे आज हुए या होंगे, सब अदब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा। मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, हिंद में हूँ रह के भी देता रहूं पहरा तेरा। क्या रबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतर में लाता नहीं कुत्ता तेरा। शेर को खतर में लाता नहीं कुत्ता तेरा। खलीफाए हुजूर आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्यों फरमाते हैं कि खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। मुरीदी ला तखफ, मुरीदी ला तखफ कह के तसल्ली दी गुलामों को, कयामत तक रहे बेखौफ बनता गौसे आज़म। मुरीद ला तखफ ये अरबी लफ्ज है कि खौफ मत खा, किसी से मत डर। मुरीदी ला तखफ कह के तसल्ली दी गुलामों को, कयामत तक रहे बेखौफ बंदा गौसे आज़म का। और एक मर्तबा मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद नाज़िल इज़्ज़त वालिहि वसल्लम। सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम हज़रात, अभी खुतबा मसनूना के बाद कुरान करीम की बहुत ही मशहूर और मारूफ आयत करीमा का तिलावत का शर्फ हासिल किया। अल्लाह तबारक तआला के बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला मुझे इस आयत के मुताबिक हक कहने, आप लोगों को हक सुनकर आपको और हमें अमल की नेक तौफीक अता फरमाए। कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक तआला का इरशाद पाक है कि अला खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ, आगाह हो जाओ, या जो नहीं जानता है जान ले। इन्ना औलिया अल्लाह, बेशक जो अल्लाह के दोस्त हैं जिनको वली कहा जाता है, जो अल्लाह के वली हैं, ला खौफुन उन्हें किसी का डर नहीं, वला हुम यहज़नून न कोई चीज का गम है। फिर अल्लाह का वली कौन है, ये भी तो सवाल पैदा होगा ना कि जब अल्लाह का वली जो होगा उसको किसी का खौफ नहीं, हम मच्छर से डरते हैं। अरे रात को जब बिस्तर पे सोते हैं तो कछुआ अगरबत्ती जलाते कि नहीं जलाते? अरे जलाते हैं, तो क्या ये अगरबत्ती जलाना जायज? कछुआ अगरबत्ती लगाने कोई गंदगी से या गोबर से जलाने किससे बना होगा? तो लोग उसको अपने घर में खुशी से जलाते हैं। और अगर हम बुजुर्गान दीन के बारगाह में अगरबत्ती जलाते हैं, गुलाब या रुमान का अगरबत्ती जलाते हैं, कोई शिरक नहीं करते। जैसी सोच जैसा फिक्र है अला हज़रत कि अगर हम मच्छर से नहीं डरते तो फिर अगरबत्ती जलाने की जरूरत नहीं। अरे मेरा बॉस वो अल्लाह का ऐसा बरगुज़िदा बंदा है कि पूरी जिंदगी उनके जिस्म में मच्छर तो क्या मच्छर, मक्खी भी बैठी नहीं। मेरा बॉस है जिसको कोई अगरबत्ती, कछुआ अगरबत्ती या कोई यानी क्या कहते हैं कि जो मच्छर भगाने वाला कोई भी चीज है, मेरे गौसे आज़म को जरूरत नहीं पड़ी, बल्कि मेरे गौसे आज़म जिधर से निकल जाते थे कस्तूरी की खुशबू से वो इलाका मुअत्तर हो जाता। वो गौसे आज़म क्यों कि अल्लाह का वली वो होता है कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है इन औलिया इल्ला मुत्तक़ून, कि बेशक
बचपन से लेके पूरी जिंदगी तक कभी हुजूर सैयदी सरकार गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यानी शरीयत मुस्तफा का कभी खिलाफ किया ही नहीं, कभी किया नहीं। यहाँ तक के शरीयत पर अमल करने का मेरे गौसे आजम का मामला किताबों में आया और वह फरमाते कि अपने अम्मी के शिकम में रहने के बावजूद भी शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल पैरा होते थे। खुद मेरे गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अम्मी जान हज़रत फातिमा उम्मुल खैर फरमाती हैं कि कभी कभी मेरे घर में कोई मेहमान आते वो सलाम करते, क्योंकि नबी का फरमान है कि जब किसी के घर पे जाओ तो सलाम करो पहले। तो हज़रत उम्मुल खैर फरमाती है कि वो मेहमान आके सलाम करते तो अचानक गैबी आवाज आती वालेकुम सलाम। तो हज़रत गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अम्मी जान घबरा जाती थी, यहाँ तो कोई है ही नहीं, जवाब किसने दिया, जवाब किसने दिया। तो फिर आवाज आती, अम्मी जान घबराने की जरूरत नहीं, तुम्हारा बुरी नजर रखते जिगर में जवाब दिया। और नबी का फरमान क्या है कि सलाम करना सुन्नत, जवाब देना वाजिब। माँ के शिकम में भी है तो भी नबी के फरमान का खिलाफ नहीं बल्कि नबी के फरमान पर अमल करते हुए नजर आए। तो ऐसे अल्लाह ताला ऐसे बरगुज़ीदे बंदे को वलायत का मनसब अता करेगा नहीं तो किसको अता करेगा। इसीलिए आला तक फरमाते हैं कि मैं तो मालिक ही कहूंगा कि वो मालिक के हबीब यानी महबूब को कभी मैं नहीं मेरा तेरा, यानी जब कोई अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। और ये बात समझो कि ये हमारी तरह है मानता, उसका बोलना खुदा का बोलना, उसका देखना खुदा का देखना, उसका चलना खुदा का चलना, उसका किसी पे मदद करदार बन जाना गोया के खुदा का करदार बात समझते। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने दुनिया में बहुत ऐसे गौस, कुतुब, अब्दाल, अवतार, न जाने बेशुमार औलिया का तबका, आलिम रिजाल, कोई पानी पे हुकूमत करता है, कोई हवा पे हुकूमत करता है, बहुत सारे। लेकिन दुनिया में 5 ऐसे अल्लाह के बरगुज़ीदे हैं जो महबूबियत के दर्जे पर फाइज हैं। यानी महबूबियत का माना ऐसा है कि वो जो कहे थे अल्लाह ताला वो करेगा, कभी इनकार नहीं। और महबूबियत के दर्जे पे फाइज होने वाले को अगर किसी ने गुस्सा कर दिया, नाराज कर दिया, तो गोया कि उसने उसको नाराज नहीं किया बल्कि अल्लाह को नाराज। इसीलिए आला तक फरमाते हैं कि उठा वो पर्दा दिखा वो चेहरा कि नूर बारी हिजाब में है, ज़माना तारीक हो रहा है कि महरे कब से निकाब में है। खुदाए का हाल है गजब पर, खुले हैं बदकारियों के दफ्तर, बचाओ आकर सफिए महसर, तुम्हारा बंदा अजाब में है। अगर कहारी पे आकर खुदा आ जाए तो किसी का मिजाज नहीं कि उस कहार के कहारियत को यानी जो है ठंडा कर दे। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे अल्लाह के बरगुज़ीदे बंदे हैं जिनके सदके में अल्लाह ताला कहानी को ठंडा कर देता है, अपना गजब को ठंडा कर देता है। तो मोहतरम हज़रात, मैं ये कह रहा था कि दुनिया में 5 ऐसे अल्लाह के बरगुज़ीदे बंदे हैं जिनको अल्लाह ने अपना महबूबियत अता किया। सबसे पहले पीराने पीर दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुभानी हुजूर गौसे पाक वाले पीर अलैहिस्सलाम, ये महबूबियत अल्लाह के महबूब। दूसरा हज़रत अताए रसूल हिंदा वली खानाए खानदान मुईनुद्दीन हसन संदली रज़ियल्लाहु ताला। तीसरा हज़रत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला। चौथा हज़रत मखदूम असरफ जहांगीर सिन्नानी रज़ियल्लाहु ताला, हाशमी बाबा मदनी बाबा के खानदान वाले, सुभान अल्लाह, देखो शरीफ के बुजुर्ग। और पांचवा सिराजुद्दीन सारे आलम महबूब बारी रज़ियल्लाहु ताला। ये 5 ऐसे अल्लाह के महबूब बंदे हैं कि अगर अकीदत से उनके बारगाह में जाके गिरयादारी करो, जो नहीं होने वाला वो हो जाएगा। अगर तकदीर में लड़की लिखी हो
یا برگزیدے بندے کے چاہنے والے کو تکلیف دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کو پریشان کرتے ہیں، ان کا دل دکھاتے ہیں، ان کو ناراض کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھو مسلمان، بڑے بڑے اللہ کے ولی اگر میرے غوث اعظم کے دیوانوں کو ناراض کر دیتے ہیں تو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ولایت کو چھین لیتے، تو پھر ہماری اوقات کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہوگا کرناٹک کے سرزمین پر ایک جگہ ہے جس کو گلبرگہ شریف کہتے ہیں، ارے جانتے کہ نہیں جانتے؟ وہاں پر ایک اللہ کا ولی کا مزار ہے، حضرت بندہ نواز یسوع دراز، سبحان اللہ۔ وہ ایسے اللہ کے برگزیدے ہیں جن کا پیر و مرشد حضرت نصر الدین چراغ دہلوی، سبحان اللہ، نصر الدین چراغ دہلوی ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت بندہ نواز یسوع دراز لوگوں کو تقریر کر رہے تھے، وعظ کر رہے تھے، تو اسی محفل میں ایک بزرگ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلسلہ سے مرید آیا، کہا وہ حضرت تھوڑے دیر آپ خاموش ہو جائیں گے، میری کچھ بات سنیں کہ میں دو جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ بولے بولو بولو، کوئی بات نہیں، بولو۔ تو خاموش ہو گئے، حضرت یسوع دراز بندہ نواز خاموش ہو گئے۔ خاموش ہونے کے بعد میں وہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلہ قادری کا مرید جو تھا، اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے پیر غوث اعظم کو وہ یعنی جو ہے عظمت عطا کی ہے کہ جب 4 سال کے عمر میں جب ان کے والد محترم مدرسہ میں بچے یعنی پڑھانے کے لیے لے کر گئے تو استاد نے کہا کہ پڑھو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو میرا پیر غوث پاک نے بسم اللہ کے ساتھ میں الحمدللہ الحمد کے ساتھ میں یعنی الف لام سے پڑھتے پڑھتے 17 12 پڑھ کے 18 12 پڑھ لی، 18 12 پڑھ لی۔ اور بہت سارے ایسے معاملات ہیں۔ تو اب وہ یسوع دراز بندہ نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہاں تو کیا میں بھی تو ہوں نا کچھ مانا، کیا کہا انہوں نے؟ یہ انانیت۔ مسلمانوں اس واقعات کو تھوڑا سا توجہ کے ساتھ سماپت کرنا، اگر آپ مقتدی ہیں، اللہ نے آپ کو دولت دیا، مسجد کا متولی بن گئے، اور یہ نہیں کہہ سکتے ہاں تو میں تو ہوں نا متولی، امام میرے مطلب کی جو ہے یعنی میرے وجہ سے گزارا کرتا، یہ ہوں، یہ انانیت جو ہے وہ برباد کر سکتی ہے۔ تو اسی لیے ہاں تو میں تو ہوں نا کسی اور کا مرید، لیکن کیا وہ لفظی بنے یعنی جو مثال دے رہا ہوں، تو وہ یسوع دراز بندہ نواز وہ اپنے پیر نصر الدین چراغ دہلوی پہ ناراض کرتے تھے، انہوں نے کہا ہاں تو ہوں میں بھی تو ہوں نا، اتنا کہنا تھا۔ دیکھتے ہیں تقریر کر رہے تھے، سارے کے سارا موضوع بھول گئے، سارا کے سارا موضوع بھول گئے، ختم ہو گئی بات، آواز ختم۔ اور ان کا معاملہ ایسا تھا کہ وہ زمین کی طرف دیکھتے تھے تو ساتوں طبق زمین کے اندر کیا تھا وہ بھی دیکھ لیتے تھے، لیکن اب کچھ دکھتا نہیں، سامنے کون بیٹھا ہے وہ بھی صحیح سے نظر نہیں آ رہا، آسمان کی طرف نظر اٹھاتے تھے تو اب عرش اعظم کا نظارہ کرتے تھے، سب کفلے لگ گیا، سب میں کالا پڑ گئی، سب یہاں تک کہ ان کو محسوس ہوا کہ اب میں ایک مجسمہ بن گیا ہوں، میرے اندر میں کوئی طاقت نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کرے تو کیا کرے؟ فوراً انہوں نے اپنی آنکھوں کو بند کیا، اپنے پیر و مرشد حضرت نصر الدین چراغ دہلوی کو پکارا، آؤ مدد کو یا نبی، دشمن زمانہ ہو گیا، اب نہیں ہے کوئی میرا اپنا بیگانہ ہو گیا۔ یہ آج کا زمانہ ہے، اپنے بیگانے یعنی جو ہے اپنا جو ہے دشمن نہیں لیتے۔ تو اب پیر و مرشد کو جب پکارا کہ حضور حاضر ہے، میرے حال دار پر رحم کریں، تو حضرت نصر الدین چراغ دہلوی اپنے روحانی طریقت سے گلبرگہ پہنچ گئے۔ کہا بیٹا کیا ہے، کیوں پکارا مجھے، کیوں بلایا؟ حضور دیکھو نا میری کیفیت دیکھیے، کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، سارا علم سلب ہو چکا ہے، کچھ کیجیے۔ تو حضرت نصر الدین چراغ دہلوی رضی اللہ
सामने सारे हालात नजर आ रहे। बोले कि बेटा बंदा नवाज, ये किसी और नहीं, तुमने लगता है गौसे आजम को नाराज कर दिया। अल्लाह अकबर। अभी गौसे आजम जलाल में और उन्होंने तुम्हारे विलायत को छीन लिया। अल्लाह अकबर। इतना कहना था, हजरत बंदा नवाज के सुतराज रोने लगे, मुर्शिद गिरामी मेरे, ये इज्जत और वकार को दोबारा मुझे लौटा दीजिए। हुजूर आप मेरा वकार को, मेरे विलायत को दोबारा लौटा दीजिए। तो हजरत नसरुद्दीन चराग कहलवी रहमान कहते हैं कि अभी गौसे आजम जलाल में है। जब वो जलाल में आते हैं तो जिंदे को मार देते थे, और जब कभी जमाल में आते हैं तो मुर्दे को जिंदा कर देते थे। जलाली के आलम में किसी का मैदान नहीं कि उनसे कुछ गुफ्तगू कर सके, उनसे कोई बात कर सके। हाँ, अगर कहो तो मैं अपना पीर और मुर्शिद को ये बात बताता हूँ। न हुजूर बुलाइए आपके पीर और मुर्शिद को। तो हजरत नसरुद्दीन चराग कहलवी रहमान ने अपने पीर और मुर्शिद हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया को पुकारा। अब गुलबर्गा कहाँ पर, निजामुद्दीन औलिया का मजार कहाँ पे, वो वहां से बुला रहे हैं, वो वहां सुन रहे हैं और रूहानी तरीकत से आ रहे हैं। ये आज का गैर अकीदा इंसान जो है कहता है कि इधर है, आपको यहाँ से बुला तो क्या सुनेंगे। तो अब बुलाए तो बेटा क्या मांगा, क्यों बुलाया? ना देखो ना, ये बंदा नवाज का बुलाया, वो हुजूर गौसे आजम ने सर में कर लिया है, हुजूर आप सिफारिश कीजिए। तो हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब अपना आंखों को बंद किया, बाबा अभी तो जलाल में, कौन जाएगा उनके सामने, कौन ये बात करेगा? लेकिन अगर आप कहो तो मैं मेरे पीर और मुर्शिद के बारगाह में अर्जी रख दूंगा। न हुजूर, इनका वलायत का मामला, इज्जत और अजमत का मामला है, तो बेशक आप अपने पीर और मुर्शिद को बुलाइए। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत बाबा फरीद गंज शकर को बुलाया। बाबा फरीद गंज शकर को बुलाए, वो भी आए, उन्होंने भी मुराकबा किया। देखा अभी तो सैयदी सरकार गौसे आजम तो जलाल में है, अगर उनके आस्थाना से अगर कोई परिंदा परवाज कर जाए तो उनके जलाल का ताप न ला सके, वो कब यानी मरकर यानी ठंडा हो जाए। इसकी मिजाज के अभी उनके जलालियत के अंदर में अभी जाके मैं ये बात पेश करूं, लेकिन अगर आप कहो तो मैं अपने पीर मुर्शिद की बारगाह में अर्जी करूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। न हुजूर कुछ तो कीजिए, मदद तो कीजिए। यहाँ से क्या पता चलता है कि इतने बड़े बड़े वली जब एक दूसरे का मदद के लिए पुकारते हैं तो हम तो बहुत सारे मदद की तरफ जा रहे हैं या नहीं है? क्यों ना हो कि अल्लाह ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहि वसीला। अगर तुम्हारी ताकत नहीं है, तुम्हारी पहुंच नहीं है, जो पहुंच वाला है उससे मदद ले लो, जो पहुंच वाला है उससे मदद ले लो। तो हजरत बाबा फरीद गंज शकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब देखा, उन्होंने भी यही याद की इरशाद फरमाया, अरे बाबा हुजूर गौसे आजम को यानी जो है गुस्सा करा दिया जलाल में, वो तो अभी पूरा जलाल में है, किसी का मिजाज नहीं कि उनके यानी जलाली के आलम में उनका सामना हो सके, क्या कोई बात कर सके। लेकिन अगर आप कहो तो मैं अपने पीर मुर्शिद को बुला। देखते ही देखते गुलबर्गा शरीफ में पूरी दुनिया के रुए जमीन के औलिया आते हैं, हाजिर होते हैं प्यारे। पर के हजरत बाबा फरीद गंज शकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने पीर मुर्शिद हजरत बख्तियार काकी अलैहिर्रहमतुल्लाह को बुलाया, वो भी हाजिर हो गए। कहाँ पे गुलबर्गा, जो क्या कहते हैं कुतुब मीनार है ना दिल्ली में, कुतुब मीनार के करीब उनका मजार मुक़द्दस आस्थाना है, वहां से रूहानियत तरीके से गुलबर्गा यानी जो है कर्नाटक के सरजमीन पर पहुंच रहे हैं। क्यों बुलाया, क्या मामला है? बात दरअसल यह है कि देखो बंदा नवाज का वलायत छिन गई है। वलायत क्यों, क्या हुआ? मैं एक कादरी सिलसिला का मुरीद आके कहा कि मेरे गौसे आजम, मेरा पीर का ऐसा मामला आजमत है कि जब पढ़ने के लिए गए तो उस्ताद ने कहा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम,
تو اب غوث اعظم نے کے سارے پاور کو فروغ کر دیا ہے، فیوز مل گئی۔ اللہ اکبر۔ حضرت بختیار کاکی علیہ رضوان ہے، قطب الدین بختیار کاکی نے جب انہوں نے بھی مراقبہ کیا، وہ بھی گئے تھے، ابھی ایسے آفتاب میں ہے کہ ان کے سامنے جو جائے ایسا نہ ہو کہ جل کر راکھ ہو جائے، بالکل جلال میں ہے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ۔ تو پھر کرے تو کیا کرے؟ اگر آپ کہو تو میں میرے پیر مرشد کو بلا دوں، سبحان اللہ، نہ بلائیے۔ تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے بتایا عطائے رسول ہند ولی خواجہ خاجان معین الدین حسن صدری کو یاد خواجہ علمدار آج مدد کی گھڑی ہے، تو حضرت خواجہ غریب نواز اجمیر سے بھی چلے گئے۔ کیا بات ہے، نہ حضور ایسا ایسا معاملہ ہے، ان کی ولایت سب میں ہو گئی ہے، امامت چھن گئی ہے، تو حضور کچھ تو کرو۔ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنا مراقبہ کیا، آنکھ بند کیا، دیکھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں ہے، کسی کا مجال نہیں کہ ان کے سامنے کچھ ہاتھ نکوسائی کر سکے، بولے تو جلال میں ہے، کرے تو کیا کرے؟ اگر آپ کہو تو میں میرے پیر مرشد کو بلا دوں، میں میرے پیر مرشد کو بلا دوں، ضرورت ہے۔ تو حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیر مرشد کو بلا۔ غریب نواز کے پیر مرشد کا کیا نام ہے؟ یہ ہے غریب نواز کے چھٹی والے خواجہ عثمان ہارونی، سبحان اللہ۔ جب حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواجہ غریب نواز کو اپنا خلافت سب کچھ دے دیا اور ارشاد فرمایا کہ بیٹا یہ میری دعا ہے، جتنا لوگ مجھے نہیں جانیں گے، میرے قبر میں ایک دو پھول اگر کوئی ڈال دے تو ڈال دے، نہیں تو تمہارا یعنی جو ہے مزار مقدس ایسا چمکے گا کہ ہر روز کئی ٹن گلاب کے پھول پیش کیے جائیں۔ کیونکہ حضرت عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مقدس غالباً جنت المقیم میں ہے، جو احادیث جاتے ہوں گے وہ اگر ان کا مزار یاد ہوگا تو جا کے مطلب کہ پھول چڑھاتے ہوں گے، لیکن ان کا چاہنے والا، ان کا شاگرد کا یہ مقام ہے کہ صبح سے لے کے شام تک میدان میں کتنے ٹن گلاب کا پھول پیش کیا جاتا ہے، وہ شاید فرشتہ بنی جو ہے وہ بھی شمار نہیں کر سکتے، ہماری اوقات تو ہے ہی نہیں۔ تو حضرت خواجہ غریب نواز نبی کہا کہ پیر مرشد کو بلاتا ہوں، تو حضرت عثمان ہارونی تشریف لائے، کیا بات ہے؟ نہ انہوں نے ایسا ایسا، تو انہوں نے بھی مراقبہ کر کے دیکھا، دیکھنے کے بعد میں کہا کہ حضرت غوث اعظم کو تم نے یعنی جو ہے غصے کی دعوت دیتی ہے، ابھی تو جلال میں ہے، لیکن ایک صورت ہے، اگر کہو تو میں وہ ترکیب استعمال کروں گا، ہو سکتا ہے کہ ان کی جلالی ختم ہو جائے۔ اب حضور اسی لیے تو ہم بلا رہے ہیں، مدد کے لیے اسی لیے۔ تو حضرت عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی برغم مدرک کل سہل نسالنا، یا رسول اللہ ہمارے حال جان پر رحم کیجئے، یا اللہ کے حبیب ہم پر مدد کیجئے، کیونکہ ہم مصیبت کے غم میں بالکل یعنی بہے سمندر میں بہ رہے ہیں، ہمارا ہاتھ پکڑ کے ہمیں اس مصیبت اور غم کے سمندر سے باہر نکالیے۔ جیسا ہی عثمان ہارونی نے میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پکارا، میرے آقا مدینے سے بالکل مکہ شریف تشریف لیا۔ تشریف لانے کے بعد کہا کیا مسئلہ ہے، کیوں پریشان ہو؟ نہ حضور یہ بے شدراج بندہ نواز آپ کے لاڈلے بیٹے غوث اعظم کو ناراض کر دیا ہے۔ علامت فرماتے ہیں کہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو سبھی، جو میرا غوث ہے پر لاڈلا بیٹا تیرا، یا رسول اللہ آپ کے لاڈلے کو انہوں نے ناراض کر دیا، انہوں نے بلایا چھین لی، اسی لیے ہم عرض گزار ہوتے ہیں کہ ان کی منصب پھر سے دوبارہ یعنی دلا دیجیے۔ تو میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا بیٹا وہ اللہ کا ایسا مقرب بندہ ہے کہ اس کو ناراض کرنے کی کیا ضرورت، جب تم نے ناراض کر دیے تو اب ناراضی کے عالم میں وہ اسی وقت راضی ہوں گے
کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ان کے سامنے پیش کر دیا جائے، سبحان اللہ، ناراضی میں ان کو راضی کرنا ہو تو امام حسن و حسین کے امیان کو ان کے سامنے میں پیش کر دیا جائے تو اگر کہو تو میں میرے بیٹی نور نظر لخت جگر فاطمہ کو بھی بلا دوں، سبحان اللہ۔ تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے روحانی طریقت سے امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے امی جان حضرت فاطمہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا، بیٹی یہاں پر ایک اللہ کے برگزیدہ بندے کی یعنی ولایت کی بات ہے، تمہارے بیٹے غوث اعظم نے ان کا ولایت چھین لی ہے، تو لہذا بالکل پردے کے ساتھ میں گلبرگہ تشریف لے آؤ، سبحان اللہ۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ ان کے سر کے بال کو بھی سورج کے کرنوں نے نہیں دیکھا، چل کے جاتے تھے تو ان کے تلوے کے نشان بھی کسی نے نہیں دیکھا ہے۔ جو خاتون جنت ہیں جن کے چادر کی یہ معاملہ ہے، اللہ نے فرمایا کہ فاطمہ کے چادر کے ہر تار کے بدلے 70 ہزار گنہگاروں کو جنت عطا کی ہے۔ وہ فاطمہ الزہرا آتی ہے، آنے کے بعد میں کیا معاملہ ہے، میں یسوع دراز بندہ نواز کے ولایت غوث اعظم نے چھین لیا ہے، تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور غوث اعظم کو بلاتے ہیں بیٹے عبد القادر، یہ کیا معاملہ ہے، تم نے ان کے ولایت چھین لیا ہے، ارے بیٹا واپس کر دو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، امی جان میں نے کبھی زندگی میں اپنے ماں کا کبھی یعنی جو ہے نا فرمانے نہیں کیا، تمہارا بھی میں نے صحبت اختیار کیا، تم بھی میرے امی ہو، اگر آپ کہتے ہو تو میں ان کی ولایت واپس کرتا ہوں، لیکن آپ سفارش کر رہے ہو اسی لیے انعام کے طور پہ اور دوسری کرامتیں بھی انہیں عطا کرتا ہوں۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، پتہ کیا چلا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو ہم کیا سمجھیں، حضرت فرماتے ہیں صاحبہ کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا اولیاء مرتے ہیں آتے وہ تلوا تیرا۔ تو لہذا حضور غوث اعظم کا مطلب کون سا مطلب ہے، تبلیغی، ارے مودودی، جماعتی، اہل حدیثی، کون سا مطلب ہے، غوث اعظم کا مطلب اہل سنت والجماعت ہے۔ تو لہذا پیارے اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو سنی بن کر رہنا پڑے گا، سنی امام کے پیچھے نماز پڑھنا پڑے گا، سنی لڑکی سے یا لڑکا سے شادی برادری کرنا پڑے گا۔ اگر تم نے دنیا میں دولت کے پیچھے غوث اعظم کے مذہب کے خلاف والوں سے رشتہ کیا، یہاں پر اگر تمہیں رسوائی نہیں ہے تو قیامت کا دن ضرور تم رسوا ہو جاؤ گے۔ یہ اللہ کے ولی کے کردار بتا رہا ہے، یہ حضرت یعنی گلبرگہ شریف کے حضرت بندہ نواز کے سرفراز کا یہ صرف ایک لفظ بتا رہا ہے کہ میں بھی تو ہوں، کیا کہا تھا، میں بھی تو ہوں، کوئی ان کا اتنا کہنا جو ہے ان کی ولایت کو خطرے میں ڈال دیا ہے، تو جب ایک اہل سنت کا ولی صرف اتنا کہہ دے میں بھی تو ہوں تو ان کا ولایت ختم ہو جائے۔ اے سنیو، غوث اعظم کے دشمنوں سے رشتہ رکھ کر ان سے کھانا پینا کرو گے تو تمہارا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا، جب ایمان خطرے میں پڑ جائے گا غوث اعظم تو غوث اعظم رسول اعظم بھی تمہیں اپنانے کے لیے تیار نہیں، تو اسی لیے بھلائی ہے اللہ تعالیٰ اسی لیے فرما دیا کہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ جو اللہ کا دوست ہوتا ہے اسے کسی کا خوف نہیں نہ کسی چیز کا غم ہے۔ کہ اللہ کا دوست کون ہے، جو اللہ سے کرنے والا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اللہ کے بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے مسئلوں کو اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلامی، مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جینے اور ان کی محبت میں مرنے کا سلیقہ عطا فرمائے۔ کہنے سننے میں اگر کوئی لرزش خطا یا غلطی ہوتی ہو مولا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقبولیت کے صدقے میں اور ان کی مدح سرائی کے صدقے میں
میرے غلطی کو معاف فرما کر مجھے ہمیشہ حق کہنے، سچ کہنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین و علینا الا البلاغ المبین۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ جو اللہ تعالیٰ کا سنت ہے، السلام علیکم۔